اپنا جواب کیا ہوگی؟ جس نے لاکھوں حسین دیکھی ہو اس کی نیت خراب کیا ہوگی؟ کہتے ہیں کہ دل سے دل بڑی مشکل سے ملتے ہیں، دل سے دل بڑی مشکل سے ملتے ہیں، طوفانوں سے ساحل بڑی مشکل سے ملتے ہیں، ملتے ہیں ہزاروں گال گلابی، ملتے ہیں ہزاروں گال گلابی، پر ان گالوں کے تل بڑی مشکل سے ملتے ہیں۔ تنہائی میں جب اس نے خط میرا پڑھا ہوگا، تنہائی میں جب اس نے خط میرا پڑھا ہوگا، دل بھلا اس کا تو دل بھلا اس کا، کہتے تنہائی میں جب اس نے خط میرا پڑھا ہوگا، تنہائی میں جب اس نے، تو کہتے ہیں کہ تب سخیوں نے اس کو بہت ہی مجبور کیا ہوگا، تب سخیوں نے اس کو بہت ہی مجبور کیا ہوگا، تب اس نے بہت ہی شرما کے نام صدام کا لیا ہوگا۔ تنہائی میں جب اس نے خط میرا پڑھا ہوگا، دل بھلا اس کا کہتے قابو میرا ہوگا، تنہائی دھنوان اگر ہوتا تو دھوم مچی ہوتی، نردھن کا جنازہ تو نردھن کا جنازہ تو چپ کے خط میرا پڑھا ہوگا، دل بھلا اس کا کہتے قابو میرا ہوگا، تنہائی میں جب اس نے۔ کہتے کہ بیٹا کسی بیوا کا، بیٹا کسی بیوا کا جب دولہا بنا ہوگا، اس وقت اس کی ماں کا آنسو بھی نہ رکا ہوگا۔ کہ بیٹا کسی بیوا کا جب تو دولہا بنا ہوگا، اس وقت اس کی ماں کا، اس وقت اس کی ماں خط میرا پڑھا ہوگا، دل بھلا اس کا کہتے قابو میرا ہوگا، تنہائی میں جب اس نے سخیوں تنہائی میں جب اس نے
तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमें सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की जानकारी मिलती रहे।